السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن سے متعلق ایک فرمان پیش کروں گا. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس قرآن کی حفاظت یعنی دیکھ بھال کرو، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، یہ قرآن سینوں سے نکل جانے میں اس اونٹ سے زیادہ تیز ہے جو رسی میں بندھا ہوا ہو اور اسے کھول کر باغ نکلنے والا ہو. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.